السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، خواب میں قربانی دیکھنا کیسا ہوتا ہے؟ معبرین تعبیر کے جو ماہرین ہیں، انہوں نے بیان کیا ہے کہ خواب میں قربانی چار وجہ سے نظر آتی ہے، اس کے چار وجوہات ہیں، چار اسباب کہہ لیں، چار ریزن کہہ لیں، اس لیے خواب میں قربانی نظر آتی ہے۔ اس کے علاوہ تعبیر کیا ہوتی ہے، وہ بھی میں آپ کی خدمت میں بیان کر رہا ہوں، اور اس ویڈیو کو پورا دیکھیں گے تو اخیر میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ اپنے کسی بھی خواب کی تعبیر آپ ہم سے کیسے جان سکتے ہیں۔ سب سے پہلے خواب ہے اونٹ، گائے، بکری کی قربانی کرنا۔ کسی شخص نے اونٹ یا گائے یا بکری کی قربانی کی ہے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر خواب دیکھنے والا قیدی ہے، جیل میں بند ہے، تو انشاءاللہ جلدی آزادی پائے گا، اس کے آزاد ہونے کی یہ دلیل اور نشانی ہے۔ اور اگر قربانی کرنے کا یہ خواب کوئی بیمار دیکھے تو انشاءاللہ صحت اور شفا نصیب ہوگی، اور اگر قربانی کرنے کا یہ خواب کوئی غریب مالی اعتبار سے تنگ دست دیکھے تو اس کے لیے مالی اعتبار سے وسعت آنے کی جانب اشارہ اور علامت ہے۔ تو قربانی کرنے کے خواب بہت اچھے ہوتے ہیں اور ان کی تعبیر بھی اچھی ہوا کرتی ہے۔ اگر قربانی کرنے کا یہی خواب کوئی قرض دار دیکھے، جس کے ذمے میں بہت سارا قرض ہے کسی کا، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ جلدی انشاءاللہ یہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ چار جو وجہ بیان کی گئی ہیں قربانی کرنے کی خواب میں، وہ بھی سماعت فرما لیجئے۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی خوف، کوئی ڈر لاحق ہوگا جو خواب میں قربانی کر رہا ہے۔ ایک تعبیر تو اس کی یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کسی طرح کا کوئی خوف یا کوئی ڈر اس کے اوپر لاحق ہوگا، اور دوسری تعبیر خواب میں قربانی کرنے کی یہ ہے کہ اس کی مراد اور دلی مقاصد اور حاجات انشاءاللہ تعالی پوری ہوں گی، اللہ تعالی اس کے جائز ارادوں کو، جائز مقاصد کو اور مرادوں کو پورا ہونے کے اسباب پیدا فرما دے گا۔ اور تیسری وجہ یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنی زندگی میں، اپنی آل اولاد میں، اپنے مال میں خوب خیر و برکت پائے گا۔ اور چوتھی وجہ یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا قحط سالی اور تنگی سے نجات پائے گا۔ یعنی یہ قربانی کے جو خواب ہوتے ہیں ان کی چار وجوہات ہیں، اور جو اخیر کی تین وجہ ہیں وہ اچھی ہیں، اور پہلی جو وجہ ہے کہ خوف اور ڈر لاحق ہوگا یہ اچھی نہیں ہے، لیکن آپ ان چاروں وجوہات میں سے کوئی بھی وجہ، کوئی بھی تعبیر اپنے اوپر خود فٹ نہ کریں، بلکہ جو تعبیر کے ماہرین ہیں ان سے معلوم کر لیں، تاکہ آپ کے حالات کی مناسبت سے جو تعبیر آپ کے لیے بہتر ہو وہ بتائی جا سکے۔ تو یہ چار وجہ معبرین اور تعبیر بیان کرنے والوں نے قربانی کرنے کی خواب میں بیان فرمائی ہے۔ ان کے علاوہ اگر آپ کسی اور خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہیں تو ہماری بھی کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ خواب کس نے دیکھا، مرد نے یا عورت نے، اور خواب دیکھنے سے پہلے استخارے کی نیت تو نہیں تھی، کس وقت خواب دیکھا، رات میں یا دن میں، جہاں دیکھا ہے وہاں کا موسم کیسا ہے، اور اپنا خواب پورا لکھیں، اپنا نام بتائیں، پھر جمعے کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ جمعے کی ویڈیو میں ہم آپ حضرات کے خوابوں کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔